सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। फखर से कहता है बरेलवी हूँ। कहते हैं बरेलवी का क्या मतलब होता है? मैंने कहा हलाली बच्चा। हलालियों दिया संदा नहीं हो दिया। हलाली अपनी आदतों को पहचाने जाने बहुत नाजुक सूरत हाल है और अल्लाह तबारक व तआला की मशीन जी कभी लाई मत बिठाने। कोई भी इलाज है, जदा भी सजदा करना है, जदा भी इबादत करनी है, जदा भी सोरो पुकार करनी है, ला कह दी पे करे आए अल्लाह एक अल्लाह दी करे और कह दे को मत्था नहीं मार दी इजाजत है। ये चंद एक वीडियोस में आपको दिखाता हूँ ना, मतलब हर वीडियो के अंदर इस तरह की एक वीडियो मौजूद होती है। जिस तरह कल एक लांती को कुछ लोग सज्जा कर रहे थे और आपने देखा कि वो जमीन से खुद उठना ही नहीं चाह रहे थे, इतनी मोहब्बत और अकीदत थी। जदा भी सजदा करना है, जदा भी इबादत करनी है, जदा भी सोरो पुकार करनी है, ला कह दी पे करे आए अल्लाह एक अल्लाह दी करे और कह दे को मत्था नहीं मार दी इजाजत है। उसी तरह से ये जो वीडियोस है ना, ये आप दुआ दिया करें कैमरे को कि लोगों के पास से मोबाइल जैसी अवेयरनेस आ चुकी है। इस वजह से कोई ना कोई जो है वो अल्लाह का बंदा वीडियो बनाकर हम तक शेयर करता रहता है, वरना हमें तो पता भी ना चलता कि अंदर खाने क्या काम हो रहे हैं। ये तो एक वीडियो है, ये तो एक बंदा है जो सामने आ रहा है। मैं जिन पर वीडियोस बनाता हूँ ना, अगर अंदर खाने इनके लोगों को थोड़ी गैरत आ जाना और ये कुछ एक्सपोज करना चाहें, मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, सारे हक खदीम जैसे निकलेंगे या इन जैसे लोग निकलेंगे। जूतियां चुमवा रहा ये खड़ा हुआ है, बिलफर सम्मान भी लेते हैं कि ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक है। तो क्या आप अलैहिस्सलाम ने इस चीज की इजाजत दी थी कि मेरे पाँव चूमो, मुझे सजदा करो? हालांकि नबी अलैहिस्सलाम के नालैन मुबारक नहीं है। अलगर्ज जो भी है, क्या ये चीज अशरफुल मखलूकात को शोभा देती है कि एक इंसान खड़ा होकर किसी की भी जूती उठवा के अपने जैसे और इंसान को वो जूतियां चुमवा रहा है? क्या ये खुद भी चूमता है ये जूती? थोड़े से अकल के नाखून लो, दीन को पढ़ो, जाकर कुरान का तर्जुमा करो। क्या नबी अलैहिस्सलाम का ये दीन है? ये इस तरह से जूतियों को चुमवाना दीन का हिस्सा है? अगर है तो हमें लाकर दिखाओ मेरे भाई, और अगर नहीं है तो ये जूती इसके मुंह पे मारो, ये जो लांती पेटला खड़ा हुआ है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दादी का पहला बेटा हुआ मर गया, दूसरा बेटा हुआ मर गया, तीसरा बेटा हुआ मर गया, यानी तीनों मर गए। भाईजान तारीख हिंदुस्तान ने किबला इस जुमले को लिख के मान लिया है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दादी के यहाँ एक कनीज रहती थी, वो लखनऊ की थी। उसने उसको मशवरा दिया कि मेरे साथ 9 और 10 मुहर्रम की दरमियानी रात लखनऊ की मरकजी इमाम बारगाह में चलो, वहां हुसैन बादशाह की सुल्ताना की शबी बरामद होगी, उसके कदमों पे अपनी चादर रखना, चादर रख के औलाद मांगना, मौला ने जिंदगी वाला बेटा ना दिया, मुझे नौकरी से निकाल देना। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दादी 9 और 10 मुहर्रम की दरमियानी रात लखनऊ की मरकजी इमाम बारगाह में गई, वहां हुसैन बादशाह की सुल्ताना की शबी बरामद हुई, उसके कदमों पे अपनी चादर रखी, चादर रख के औलाद मांगी, मौला ने एक जिंदगी वाला बेटा दिया, बेटे का नाम रखा पूजा जुलझना। नाम पूजा था, जुलझना इसलिए रखा क्योंकि जुलझना के कदमों से मिला था। पूजा जुलझना, पूजा जुलझना नाम लंबा था, पूजा जुलझना नाम पढ़ना मुश्किल था, नाम पड़ गया पूजा जिना। पूजा जिना, पूजा जिना बच्चा था, बड़ा हुआ, जवान हुआ, उसकी शादी हुई, उसका एक बेटा हुआ, उसके बेटे का नाम रखा मोहम्मद अली जुलझना। जुलझना नाम पढ़ना फिर मुश्किल था, नाम पड़ गया मोहम्मद अली जिन्ना। अब मोहम्मद अली जिन्ना बच्चा था, बच्चे से लड़का हुआ, जवान हुआ, सियासत में आया, मेहनत की, स्ट्रगल करके एक मुल्क बनाया, उस मुल्क का नाम पाकिस्तान रखा। जाहिर तू कहता है पाकिस्तान में हुसैन का घोड़ा ना आए, ये तेरा पूरा वतन हुसैन। कुछ पूछा मैंने कुछ। यही वो चंद जाहिल किस्म के लोग हैं जिन्होंने इस तरह की कहानियां लोगों को सुना सुना के नबी अलैहिस्सलाम के घराने को मनवाने की खातिर तौहीद से जंग की हुई है। तौहीद के कातिल बने हुए हैं ऐसे लोग। आप वो बच्चा मांगेंगे तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से, उनकी बेटी की शादी नहीं हो रही तो उसके लिए भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, क्योंकि मैं इन लोगों को बहुत करीब से जानता हूँ। अभी ये तो एक स्टोरी है, एक स्टोरी, बल्कि इस तरह की न जाने कितनी एक स्टोरीज हैं जो कि ये नबी अलैहिस्सलाम के घराने के हवाले से, यानी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से झूठी कहानियां घड़ते ऐसे कायदे आजम को कभी किसको उठा के। मैंने बोला ना, ये जो बरेलवी हैं और ये जो शिये हैं, जो कि दर हकीकत अहले तशी नहीं है। अहले तशियों को अगर सुनना है ना तो जवाद नकवी साहब को सुने, आपको पता चल जाएगा कि अहले बैत से मोहब्बत करने का जो एक मामला है, जो जज्बात होते हैं वो किस तरह के होते हैं। अब एक शख्स है जिसको मैं समझ रहा हूं अल्लाह का वली है, गौर कीजिएगा। मिसाल के तौर पर कोई एक नेक बुजुर्ग है, उनका नाम जुनैद है, मैं एक मिसाल दे रहा हूं, मशहूर था, अल्लाह के वली हैं भाई, बड़े नेक परहेज का, उनका हो गया इंतकाल। सर गौर कीजिएगा, ये अल्लाह का वली है, ये अल्लाह ने कुरान में बात की नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नस की कि ये अल्लाह ही का वली है नहीं, ये तो मैंने समझा। और बहुत से लोगों को मैं दुनिया में नेक समझूंगा, बरोज़े क़यामत असलियत खुलेगी, हो सकता है मुनाफिक निकले।
وہ ہے نا, کئی لوگ شہید آئیں گے اللہ کی بارگاہ میں لیکن شہید نہیں ہوں گے, ان کے دلوں کے حال اللہ کھولیں گے. کئی علماء آئیں گے لیکن اللہ دلوں کے حال کھول دیں گے. تو حقیقت حال کیا ہے کس کے ساتھ ہمیں نہیں معلوم. یہی بات اللہ کے نبی علیہ السلام کے ساتھ بھی غور کیجیے گا. ایک شخص سے خادم تھے, جہاد کا وقت تھا لیکن صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کی وہ کچھ خدمت کر رہے تھے. ایک تیر آیا کافروں کی طرف سے آ کے لگا. صحابہ نے نعرے, پتہ کیا لگا, صحابہ نے نعرے لگانا شروع کر دیے کہ اللہ کے نبی کی سواری کی جہاد میں خدمت کرتے ہوئے تیر لگا, اس سے بڑھ کر شہید کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کچھ مناظر دکھا دیے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک آگ کی چادر اس کے اوپر لٹکتی میں دیکھ رہا ہوں, مال غنیمت سے شاید چرا لی تھی اس نے. سر اللہ کی بارگاہ میں کس کے لیے کیا معاملہ ہو رہا ہے ہمیں نہیں پتا. ایک شخص انتقال کر گیا, میں اس کو اللہ کا ولی سمجھ رہا ہوں. اچھا اب مرنے کے بعد عالم برزخ میں وہ کس حالت میں ہے آپ کو پتا ہے؟ قرآن نے بیان کیا, اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان کیا. مجھے تو نہیں پتا بھائی, ہو سکتا ہے کسی عمل کی وجہ سے گرفت ہوئی ہو. میں جس کو بہت بڑا اللہ کا ولی سمجھ رہا ہوں, ممکن ہے کسی کوئی چادر آگ کی بنی لٹکی ہو اس کے اوپر, کچھ بھی ہو سکتا ہے نا بھائی. اللہ کی بارگاہ کے معاملات ہمارے ہاتھ میں تو نہیں ہے. اچھا نمبر 2, وہ کس کیفیت کے اندر ہے؟ عالم برزخ میں ہے. عالم برزخ میں بعض لوگوں کو سلا دیا جاتا ہے, وہ بالکل کیفیت سونے میں ہوتے ہیں. عالم برزخ میں کسی پر اگر کسی حیثیت سے کوئی حجت کا معاملہ ہو جائے تو اس پہ پوچھ گچھ بھی شروع ہو جاتی ہے. بھائی کون کس کیفیت میں مجھے نہیں پتا. اب میں نے سمجھ لیا یہ اللہ کا ولی جو مرا ہے, مرنے کے بعد اس کی روح آزاد گھوم رہی ہے. اس کی روح کو اللہ نے اتنی طاقتیں دے دی ہیں کہ مجھے یہاں سے بیٹھا سن بھی رہا ہے. اس کی روح کو اللہ نے اتنی طاقتیں دے دی ہیں وہ میری مشکل بھی حل کر لے گا. اس کی روح کو اللہ تعالیٰ نے ہر آواز سمجھنے کی بھی صلاحیت دے دی ہے. یہ میں جتنے ڈائلگز بول رہا ہوں قرآن میں اللہ نے بیان کیے. یہ میری اپنی دنیا ہے جو میں نے بنا لی, جس کو قرآن کہتا ہے ان ہی الا اسماء سمیتموها ما انزل اللہ بہا من سلطان. اللہ نے کوئی ایسی بات نہیں کی, تمہاری اپنی بنائی بات ہے. اب آپ غور کریں گے نا, یہ پوری فرضی ڈرامہ آپ کے سامنے آ جاتا ہے. ایک اللہ کا ولی, آپ اس سے مدد مانگ رہے ہو, بھائی یا خواجہ المدد. سر خواجہ صاحب اللہ کے ولی قرآن نے بیان نہیں کیا. ایک ہمارا گمان ہے, سچا بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے, اس لیے دھیان رکھ لیجیے گا. علماء ذکر کرتے ہیں اگر اجماع بھی ہو جائے کہ یار یہ بندہ اللہ کا بڑا نیک لگ رہا ہے, یہ اجماع ہو جاتا ہے یہاں پر. اکثر علماء کہتے تھے نہیں, اس لیے کہ غیبی معاملات ہمارے ہاتھ میں تھوڑی ہیں. وہ دل میں مومن تھا نہیں, ہم نے تو ظاہری دیکھا نیک لگا. پہلا شخص دنیا میں شیخ ابن تیمیہ صاحب آئے تھے جنہوں نے ذکر کیا تھا اگر مسلمان کسی کے نیک ہونے پر متفق ہوں تو ہمیں بھی حسن ظن رکھنا چاہیے. لیکن یہ حسن ظن کی بات ہے نا, قطعی فیصلے تو نہیں ہے. یا خواجہ المدد وہ اللہ کے ولی تھے, مجھے نہیں پتا. اللہ نے بیان کیا, مجھے نہیں پتا. عالم برزخ میں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مجھے نہیں پتا. ان کو نوم کی کیفیت میں رکھا گیا ہے, مجھے نہیں پتا. انعامات کی کیفیت میں رکھا گیا, مجھے نہیں پتا. یا عذاب کی کیفیت میں ہے, مجھے نہیں پتا. مجھے تو اللہ نے کچھ بیان نہیں کیا. اچھا مرنے کے بعد کیا ان کی روح کو اللہ نے یہ طاقتیں دی ہیں کہ وہ پوری دنیا کی بولیاں آپ سن رہے ہیں, مجھے نہیں پتا. قرآن نے تو بیان نہیں کیا. اچھا ان کو کیا مشکل کشا بنا دیا اللہ تعالیٰ نے, یہ ذمہ داری دے دی ہے. اللہ نے تو ایسی بات نہیں. یہ پورا فرضی ڈرامہ میں نے رچا لیا. اب میں مدد مانگ رہا ہوں اور میں کہہ رہا ہوں کہ یا فلاں میری مدد کر دیں. ایمانداری سے آپ بتائیے گا اس سے زیادہ بھونڈا استدلال کو دنیا میں آپ نے دیکھا ہے؟ اسی لیے دعا کو عبادت رکھا گیا ہے کہ اس کے اندر آپ عقائد کی ایک فرضی عمارت بنانا شروع کر دیں گے اور کچھ بھی نہیں ہے. یہی وجہ ہے اللہ نے فرمایا وَهُمْ بِدُعَائِهِمْ کافرون. بروز قیامت جو ہے نا یہ سب انکار کر دیں گے, ہمیں کیا پتا تم ہماری کو پکار رہے تھے, ہمیں کیا پتا. ایک جگہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری آوازیں بھی ان تک نہیں پہنچتی. بھائی کون کس مقام پہ, آپ کو کیا پتا, مجھے کیا پتا. ٹھیک ہے جی. اس لیے یہ معاملہ جو ہے دعا وغیرہ کے بالکل اس کی کوئی دین میں اصل نہیں. یار میں نے بڑے بڑے مفتی دیکھے ہیں بریلویوں کے, بہت بڑے بڑے مفتی جو کہ اپنے آپ کو عالم دین کہتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس عقل کل ہے, ہمارے پاس نالج ہے, وہ کسی کے پاس نہیں ہے. مگر ایسے علم کا کیا کرنا جو آپ کو شعور نہ دے سکے, جو آپ کو صحیح اور غلط کی پہچان نہ کروا سکے. یار اس بندے کا نام مجھے نہیں پتا, میں نے بہت سرچ کیا, مجھے اس کا نام نہیں ملا, لیکن اس بندے کو دل سے سلام ہے. یہ اہل سنت بریلوی ہے, لیکن بریلوی ہونے کے باوجود اس نے آج ساری بات کلیئر کر دیا, کھول دی ہے کہ جس کو تم اللہ کا ولی مانتے ہو, اللہ کا نیک بندہ مانتے ہو, کیا اللہ نے کہا کہ یہ نیک ہے, کیا اللہ نے کہا یہ تمہاری مدد کرے گا, کیا اللہ نے کہا کہ اس کی روح پر پھر رہی ہے, جو چیز تمہیں چاہیے تمہیں لا کر دے گا, کیا اللہ نے کہا کہ 12 سال پرانی براتیں زندہ کرنے کی طاقت ہے, مردے زندہ کرنے کی طاقت دی ہے میں نے اس کو, کیا قرآن مجید میں ہے, نہیں ہے, کیا لوٹے میں بجلی قید کر سکتے, کیا یہ اللہ نے بتایا, کیا قرآن میں موجود ہے, کیا نبی علیہ السلام نے یہ تعلیم فرمایا, بالکل نہیں ہے. یہ بالکل ریئلٹی ہے کہ یہ ہماری اپنی من گھڑک کہانیاں, ہماری اپنی من گھڑک چیزیں بنائی ہوئی ہیں. وہی بات جو اکثر میں ویڈیو میں آپ کو کرتا ہوں کہ ہمارے بڑوں نے بتایا کہ 2 اور 2 100 ہو سکتا ہے, 200 ہو سکتا ہے, 250 ہو سکتا ہے, 500 ہو سکتا ہے, 4 نہیں ہو سکتا. پوچھا گیا بھائی کیوں, وہ اس وجہ سے کیونکہ ہمارے وہ نسل در نسل فلاں بنت فلاں چلتے چلتے آ رہا ہے, یہ نہیں ہوگا, اس کے علاوہ جو مرضی بنا لو. تو یہ معرفت بھی تم نے خود ایجاد کی ہے, ولی بھی تمہارے خود کی ایجاد کیے ہوئے ہیں کہ اس کے پاس یہ طاقت تھی, وہ طاقت تھی. اللہ نے کہیں ذکر کیا, نبی علیہ السلام نے کہیں ذکر کیا, بہت خوبصورت بات کی. اس بندے کو میں ساتھ یہ دیکھیں دل سے سلوٹ ہے, میں اٹھ نہیں سکتا. یہ ویڈیو اتنی وائرل کرو, اتنی شیئر کرو کہ میں کہتا ہوں کہ بریلویوں کو پتہ چل جائے کہ بھائی پڑھے لکھے بریلوی میں اور ایک جاہل بریلوی میں زمین آسمان کا فرق ہے. کون کون میری بات سے متفق ہے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے.